नाजरीन, बसीरत ऑनलाइन के रूबरू प्रोग्राम में आप सबका इस्तकबाल है। हमारे सामने इस वक्त पूरे मुल्क में संजीदा गुफ्तगू करने के लिए मशहूर आलमी शहरत याफ्ता आलिम दीन फ़क़ीहुल असर हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी, सेक्रेटरी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और आप उसके तर्जमान भी हैं, हमारे सामने मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सरदस्त इस मुल्क में तलाक़ सलासा के बाद हलाला और तादुद इज़्दिवाज का मसला सामने आया है, जो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड पर सीधे सीधे हमला है। आप इस सिलसिले में क्या फरमाएंगे? इस मसले की मेरी निगाह में दो बुनियादें हैं। एक मकसद इसका मुसलमानों को उलझा कर रखना है। गैर अहम मसाइल में, गैर वाकई मसाइल में मुसलमानों को इस तरह उलझा कर रखा जाए कि वो अपनी तालीम, अपनी तामीर और अपनी कौमी एतबार से अपनी तरक्की की तरफ तवज्जो न कर पाए। और दूसरा मकसद इसका हकीकी मसाइल से अवाम की तवज्जो को हटाना है। इस वक्त जो मुसलसल करप्शन के वाक़यात सामने आ रहे हैं, गिरानी बढ़ रही है, बड़े बड़े सरमाएदार मुल्क की दौलत लेकर और लूट कर मुल्क से बाहर जा रहे हैं और हुकूमत की तरफ से उन पर डोरी नहीं कसी जा रही है। लोग रोज़गार के लिए परेशान हैं और रोज़गार के मौक़े कम होते जा रहे हैं। वज़ीर आज़म ने आधी दुनिया का सफ़र कर लिया है, लेकिन मुल्क में इन्वेस्टमेंट बराए नाम हुआ है। इन हकीकी मसाइल से तवज्जो को हटाने के लिए इस तरह के मसाइल उठाए जाते हैं। हकीकत में ये कोई मसला नहीं है मुस्लिम माशरे के लिए, और इस मसले से मुल्क का कोई मसला, उसकी तरक्की का मसला, उसकी सलामती का मसला इससे हरगिज़ मुतअल्लिक़ नहीं है। ये सिर्फ़ एक साजिश है जो मुसलमानों के ख़िलाफ़ की जा रही है। दूसरा सवाल आपसे यह है कि सुप्रीम कोर्ट में तादुद इज़्दिवाज और हलाला के सिलसिले में जो दरख्वास्तें दी गई हैं, बोर्ड इस बारे में अपना क्या मौक़िफ़ रखता है और क्या कानूनी कार्रवाई करने के लिए तैयारी कर रहा है? बोर्ड ने इससे पहले भी जब 3 तलाक़ का मसला सुप्रीम कोर्ट की बेंच के सामने था, उसमें जो मुखालिफ पिटिशनें दायर हुई थीं, उसमें तादुद इज़्दिवाज और हलाला का मसला भी शामिल था। और इसीलिए बोर्ड ने अपने जवाबी हलफनामे में इस मसले को बहुत ही तफसील से हुकूम कोर्ट के सामने रखा था। मैं समझता हूँ कि दोबारा कुछ लोगों ने अदालत को गुमराह करने की और उनको गलतफहमी में मुब्तला करने की कोशिश की है, और अदालत पर पहले से मुकदमात का बहुत बोझ है। उसको उलझाने के लिए इस तरह के मसाइल पेश किए गए हैं। लेकिन बहरहाल मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड जो उसने उम्मत से वादा किया है, मिल्लत इस्लामिया के तई शरीयत इस्लामी के हिफाजत के लिए जो ज़िम्मेदारियाँ कबूल की हैं, बोर्ड उनको पूरा करेगा और उसमें फ़रीक बनेगा और हस्ब ज़रूरत कोर्ट से रुजू होगा और कोर्ट के सामने सही सूरत हाल पेश करेगा। इस वक्त तलाक़ सलासा से मुताल्लिक़ पूरे हिंदुस्तान में औरतों का एक काफ़िला और एक बड़ा जुलूस जगह जगह मुख्तलिफ़ शहरों में इसके ख़िलाफ़ तहरीक शुरू कर रही हैं, और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने इसके बारे में औरतों से कहा है कि आप रोड पर निकल जाएं, जबकि शरीयत ने औरतों को घरों में रहने के लिए कहा है। इस सिलसिले में आप क्या फरमाएंगे? देखिए, असल में मीडिया वाले भी ये कहते थे कि मुसलमान ख़वातीन खुद ये 3 तलाक़ का जो कानून इस वक्त ज़ेर इल्तिवा है राज्यसभा में, मुसलमान औरतें इस किस्म का कानून चाहती हैं, और हुकूमत जिसको मुसलमानों के मसाइल की कभी कोई फ़िक्र नहीं हुई। गुजरात में मुसलमान औरतों की आबरूरेज़ी हुई, मुज़फ़्फ़रनगर में
مسلمان بہنوں کی اجتماعی عصمت دری ہوئی، اس پر تو حکومت کے دل میں کوئی کسک پیدا نہیں ہوئی، لیکن اس مسئلے کو لے کر حکومت بھی بار بار یہ کہتی تھی کہ ہم مسلمان بہنوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں، اور مسلمان بہنیں خود چاہتی ہیں کہ 3 طلاق کے قانون میں تبدیلی کی جائے۔ اس لیے بورڈ نے خواتین سے کہا کہ اگر آپ حکومت کے اس موقف کو قبول نہیں کرتی ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ قانون شریعت ہی آپ پر نافذ ہو، آپ واقعی قانون شریعت کو اپنے لیے رحمت سمجھتی ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ یہ آواز آپ حکومت تک پہنچائیں، میڈیا تک یہ آواز پہنچے۔ اس لیے خواتین کی ریلیوں کا سلسلہ شروع ہوا، اور آپ کو اندازہ ہوگا کہ ایک ایک شہر میں 6 لاکھ 7 لاکھ کا بھی جلوس نکلا ہے، 2 لاکھ 2.5 لاکھ کے تو بہت سارے جلوس نکلے ہیں خواتین کے۔ اور اسلام میں جو تعلیم ہے عورتوں کے بارے میں احتیاط کی، اس کو سامنے رکھتے ہوئے بورڈ نے ہدایت دی کہ آپ کوئی نعرہ نہیں لگائیں گے، آپ کوئی مردوں کی طرح کوئی آپ مظاہرہ اس طرح سے نہیں کریں گے، بلکہ صرف خاموش جلوس ہوگا آپ کا، اور صرف آپ بینر کے ذریعے اپنے نقطہ نظر کا اظہار کریں گے۔ تو یہ کہنا درست نہیں ہے کہ بورڈ نے عورتوں کو روڈ پر نکال دیا ہے۔ عورتوں کے لیے اسلام میں یہ بات پسندیدہ ہے کہ وہ گھر کو اپنی سرگرمیوں کا مرکز بنائیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عورت بیمار ہو تو ڈاکٹر کے پاس نہ جائے، ہاسپٹل نہ جائے۔ عورت کو کوئی سامان خریدنا ہو اور اس کو اس کی ضرورت ہو تو وہ جا کر مارکیٹ سے کوئی سامان نہیں لے سکتی ہے۔ اب اگر کوئی عورت ان ضرورتوں کی بنا پر جائے تو یہ نہیں کہا جا سکتا ہے کہ عورت روڈ پر آ گئی۔ اس لیے یہ تاثر دینا غلط ہے۔ اپنے دین اور اپنے شریعت کا تحفظ اور ایک جمہوری ملک میں اپنے نقطہ نظر کا اظہار، یہ ہماری ایک قومی اور ملی ضرورت ہے، اور اس ضرورت کے لیے بہنوں سے کہا گیا، کوئی جبر نہیں کیا گیا، کوئی اصرار نہیں کیا گیا، کوئی لالچ نہیں دی گئی، کوئی پیسے نہیں دیے گئے۔ ان سے کہا گیا کہ آپ اگر واقعی اپنے قانون شریعت پر مطمئن ہیں تو آپ اس طرح احتیاط کے ساتھ اپنی ریلی نکالیں کہ جو لوگ غلط تاثر دے رہے ہیں ان کے پروپیگنڈے کا سدباب۔ اس وقت 15 اپریل کو مفکر اسلام حضرت مولانا سید محمد ولی رحمانی، جنرل سیکریٹری مسلم پرسنل لا بورڈ، امیر شریعت بہار اڑیسہ جھارکھنڈ، سجادہ نشی خانقاہ رحمانی منگیر نے بہار میں 15 اپریل کو گاندھی میدان میں دین بچاؤ دیش بچاؤ کانفرنس کے انعقاد کا فیصلہ فرمایا ہے، اور پورے بہار میں یہ پیغام پہنچایا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں امت کے لیے آپ کا کیا پیغام ہوگا؟ میرا پیغام یہ ہے کہ ہم ایک جمہوری ملک میں رہتے ہیں جہاں عوامی جذبات کی قدر ہوتی ہے، اور یہ ایک پرامن طریقہ ہے اپنے نقطہ نظر کو پیش کرنے کا۔ تو مسلمان بھائیوں کو زیادہ سے زیادہ تعداد میں اس پروگرام میں شریک ہونا چاہیے، اس پروگرام سے اپنی ہم آہنگی کا اظہار کرنا چاہیے۔ اس طرح ہم اپنی آواز کو جمہوری طریقے پر آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے ہم اس ملک کے عوام کے سامنے اور حکومت کے سامنے پیش کریں گے۔ البتہ اس میں ڈسپلن کا خیال رکھا جائے، نظم کا خیال رکھا جائے، ایسی صورت اختیار کی جائے کہ ہمارے دوسرے غیر مسلم بھائیوں سے کوئی ٹکراؤ نہ ہو سکتا ہے لوگ مشتعل کرنے کی کوشش کریں تاکہ اس پروگرام کو ناکام کیا جائے۔ تو اس لیے صبر سے کام لیں، اشتعال سے اپنے آپ کو بچائیں۔ اگر کوئی غلط قسم کے جملے ان پر کسے جائیں تو جوابی فقرے کسنے سے اپنے آپ کو بچائیں، اور اس انداز سے اس میں شریک ہوں
کہ اپنے دین سے بھی محبت کا اظہار ہو اور اپنے وطن سے بھی محبت کا اظہار. ناظرین، اس وقت آپ پورے ملک میں سنجیدہ گفتگو کے لیے مشہور معروف عالم دین حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی، سیکریٹری آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کو سن رہے تھے. میں بہت شکر گزار ہوں کہ بصیرت آن لائن کے روبرو پروگرام میں حضرت مولانا نے اپنا قیمتی وقت دیا، اور ہم پوری ٹیم کے ساتھ آپ کے بہت بہت شکر گزار ہیں کہ بصیرت آن لائن کو آپ ہمیشہ سنجیدہ فکر دیتے ہیں اور سنجیدگی کے ساتھ کام کرنے کی تلقین بھی کرتے ہیں.